بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم خير الناس من ينفع الناس. ترجمہ: لوگوں میں اچھا وہ ہے جو لوگوں کو نفع دیتا ہے، یعنی جو لوگ دنیا میں نفع دیتا ہوگا دوسروں کو، وہ دنیا میں سب سے اچھا انسان ہے، وہ آخرت کی کامیابی پائے گا اور دنیا کی. لوگوں کو نفع ہم ڈھیر سے طریقوں سے دے سکتے ہیں، یعنی ہم درخت لگا کے بھی لوگوں کو نفع دے سکتے ہیں. وہ ایسے کہ ہم اگر درخت لگائیں گے تو آب و ہوا صحیح ہوگی اور لوگوں کو سانس آسانی سے آئے گا، اور اگر ہم پڑوسیوں کے پاس ان کی تیمارداری کریں گے، اگر وہ بیمار ہوں، اگر وہ تنگ دست ہوں اور ان کی مدد کریں گے تو پھر ان کو نفع پہنچائیں گے، جس سے اللہ ہم سب کو بہت سے درجات دے گا جنت میں. اگر ہم لوگ کسی کو بھی نفع پہنچا دیتے ہیں اس کے کاروبار میں، تو اس کی بدولت ہمیں اللہ تعالیٰ جنت میں بہت اعلیٰ درجات دے گا. اس لیے ہمیں ہر کسی کو اچھا سلوک کرنا چاہیے، ہر ایک سے اچھی طریقے سے ملنا چاہیے، یہ بھی اس کے لیے نفع ہے. شکریہ.